زینب فرماتی ہیں میرے کیا وہی میرا بھائی حسین ہے, کیا تو وہی رسول کا نواز کا حسین ہے, کیا وہی ماں فاطمہ کا فرزند حسین. زینب پہچان نہ سکی اصلی جو جب اس کیفیت کو زینب نے ملاحظہ کیا ایک مرتبہ زینب نے اور یاد بلند کرنا شروع کیا, وہ جگتا وہ رسول اللہ, ارے امت پہ آپ کے حسین کے ساتھ یہ کیسا شروع کیا, ہاضا حسین کا میدان یا آپ کا حسین, ارے میدان کربلا میں بے گور و تمن کھڑا ہوا ہے منتخب دماغ, یا آپ کا حسین, ارے خون میں غلطہ ہے, یا آپ کا حسین مسلوب العمامت ورلتا, یا آپ کا حسین, ارے باد قتل حسین, ارے ساری مرغ زہرا کے دار پر سرا برابر رحم نہ آیا, ارے سر سے عمامہ چھینا جسم سے لباس کب اتار لیا, ایک شقی نے دیکھا کہ حسین کے انگوٹھ کے مبارک میں ایک انگوٹھی ہے, اتارنے کی کوشش کی گئی مگر انگوٹھ کے امام نے ورم تھا, ایک مرتبہ کن خنجر نکالتا ہے انگوٹھ کے مبارک کو کاٹتا ہے انگوٹھ قریب لے لیتا ہے, آئے ارے ظالم نے حسین کیسا جمع کیا, زمین نے گریا کیا آسمان سے تم مار دیا, جو سجا کو سہنے ہے ابھی,
اللهم صل على محمد. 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 اللهم صل على محم